الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يبغض كل جعزري جواز صخاب في الأسواد وعالم بأمور الدنيا وجاهل بأمور الآخرة رواه ابن حبان تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی برائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو بنایا اور اس کائنات کے اندر آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے انسانیت کی شروعات کی ابتدا کی. اس کے بعد حوا علیہ السلام کو پیدا کر کے ان دونوں کے ذریعے مرد اور عورت سے انسانوں سے اس دنیا کو بھر دیا. نہ جانے اب تک کتنے لوگ آئے اور اپنا وقت گزار کر چلے گئے اور جو کچھ کیا وہ ان کو مل گیا. اب باری ہماری ہے, اس وقت ہم ہیں, ہم بھی اپنا وقت گزار کر عمر گزار کر ایک دن آئے گا کہ ہم بھی چلے جائیں گے اور جو کچھ ہم نے کیا ہوگا وہ ہمیں ملنے والا ہے اور ملے گا. اچھا کیا ہے اچھا ملے گا, برا کیا ہے برا ملے گا, ذرہ برابر کمی اور بیشی نہیں ہوگی. انسان دنیا کے اندر رہتا ہے, جو بھی اعمال کرتا ہے جو بھی کام کرتا ہے تو وہ اچھا ہوتا ہے یا برا. کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جن کو کرنے والے کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے اور کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جن کے کرنے والے کو اللہ رب العالمین ناپسند کرتا ہے. قرآن مقدس کی آیت کے بعد میں نے ایک حدیث پڑھی ہے, ابن حبان کی صحیح حدیث, اللہ کے رسول نے فرمایا ان اللہ یبغض کل جعزری جواز سخاب فی الاسواد عالم بامور الدنیا وجاہل بامور الاخرہ. اس حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کچھ بد نصیب انسان ایسے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ رب العالمین بے انتہا نفرت کرتا ہے, اس کو دیکھنا نہیں چاہتا, اللہ رب العالمین کے نزدیک نہایت ہی گرا ہوا انسان ہے.
فرمایا ان اللہ یبغض کل جعزری، پہلا انسان جعزری۔ جعزری کیا ہے؟ جعزری کس کو کہتے ہیں؟ حدیث میں اس کی تفصیل ہے، الفظ الغلیظ المتکبر۔ جعزری کس کو کہیں گے؟ الفظ بد کلام، بد زبان، الغلیظ سخت مزاج والا، سخت دل والا، سخت طبیعت والا، المتکبر تکبر کرنے والا، تکبر کرنے والا، بد زبان، بد اخلاق، بد کردار، لغو بات کرنے والا، فضول باتیں کرنے والا، غلط باتیں کرنے والا، فحش باتیں کرنے والا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جعزری ہے، اور ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین پسند نہیں کرتا۔ دنیا کے اندر ایسے لوگ ہمیں اچھے نہیں لگتے۔ اگر گھر کے اندر کوئی بڑا بد زبان ہو، بد اخلاق ہو، گھر کے لوگ گھٹن محسوس کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ گھر کے اندر آئے ہی نہ، معاشرے والے اس سے ملنا پسند نہیں کرتے، اس کی شکل کو دیکھ کر راستہ کاٹ لیتے ہیں، چاہتے ہیں کہ اس بدتمیز آدمی سے میری ملاقات ہی نہ ہو۔ جب ہمارا حال یہ ہے، ہم انسانوں کا حال یہ ہے، تو پھر اللہ رب العالمین ایسے انسانوں کو کیسے پسند کر سکتا ہے جس کی زبان کی وجہ سے، جس کے اخلاق کی وجہ سے، جس کے کردار کی وجہ سے، جس کے مزاج کی وجہ سے دوسرے لوگ گھٹن محسوس کرے، دوسرے لوگ اس سے بھاگے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنے رسول کے بارے میں کیا فرمایا، فبما رحمت من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو اللہ رب العالمین نے آپ کو رحم دل بنا دیا، اللہ رب العالمین کی رحمت کا نتیجہ ہے کہ سارے لوگ آپ کے سامنے، آپ کے پاس آ کر بیٹھنا پسند کرتے ہیں۔ ولو كنت فظا غليظ القلب، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ بھی بد مزاج ہو جاتے، سخت دل والے ہو جاتے، سخت طبیعت والے ہو جاتے، بد اخلاق ہو جاتے، بد کردار ہو جاتے، تو کوئی آپ کے پاس بھٹکتا بھی نہیں، نہ ابو بکر ہوتے، نہ عمر ہوتے، نہ عثمان علی ہوتے، کوئی نہیں ہوتا، سب آپ کا ساتھ چھوڑ کر بھاگ گیا ہوتا۔ لیکن اللہ رب العالمین نے آپ کو نرم دل بنا دیا ہے، نرم مزاج والا بنا دیا ہے، نرم طبیعت والا بنا دیا ہے، کہ انسان آپ کے پاس آنا پسند کرتا ہے، آپ کے پاس بیٹھنا پسند کرتا ہے۔ تو جو انسان نرم دل والے ہوتے ہیں، نرم مزاج والے ہوتے ہیں، لوگ بھی اس کی تعریف کرتے ہیں، اس سے ملنا چاہتے ہیں، اور گھر والے بھی اچھا خوشی محسوس کرتے ہیں، اور اگر نہ ہو تو گھر والے ہی بھاگتے ہیں، گھر والے ہی چاہتے ہیں کہ یہ میرے گھر کے اندر آئے ہی نہ۔ روم کا بادشاہ ہرقل، ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ سے جو اس نے سوالات کیے تھے نبی اکرم کے بارے میں، مشہور ہے، اس میں اس کے جو سوالات تھے ان میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ ابو سفیان تم یہ بتاؤ کہ یہ جو نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو کہہ رہا ہے میں نبی ہوں، کیا اس کے پاس جو انسان آتے ہیں وہ ان کے پاس رکتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، یا ان سے کے پاس بھاگ جاتے ہیں، کچھ دن گزارنے کے بعد الگ ہو جاتے ہیں، ایسا ہے کیا؟ غور کیجئے اس سوال پہ اور جواب پہ، سوال کرنے والا بھی دشمن اور جواب دینے والا بھی دشمن۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ سوال کر رہا ہے روم کا بادشاہ ہرقل کہ جو نبی ہے اس کے پاس جو لوگ آتے ہیں، کیا وہ اس سے تنگ آ کر اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، یا اس کے ساتھی بن جاتے ہیں، دوست بن جاتے ہیں؟ ابو سفیان نے کیا جواب دیا؟ کہا بات ایسی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جو اس سے ایک بار مل لے، جو اس سے ایک بار بات کر لے، جو ایک بار اس کی مجلس میں آ کر بیٹھ جائے، شریک ہو جائے، دنیا تو چھوڑ دیتا ہے لیکن نبی کا ساتھ نہیں چھوڑتا، نبی کا ساتھ
نہیں چھوڑتا. اگر اس کی اس راہ میں اس کی ماں بھی آئی, اس کا باپ بھی آیا, اس کے بھائی اور بہن بھی آئے, اپنے اہل و عیال کو تو چھوڑ دیا لیکن نبی کے قدموں میں ذرا سا خراش بھی آنے کو پسند نہیں کرتے تھے وہ لوگ. یہی حال تھا نا, مجبور تھے, معذور تھے, اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے, جہاد میں جانے کے لیے نام لکھا جا رہا ہے, مجبوری کی وجہ سے, معذوری کی وجہ سے نام نہیں لکھا جا رہا ہے. ناراض ہو جاتے ہیں کہ اللہ کے رسول, کیا میں اس لائق بھی نہیں کہ آپ میرا نام لکھے جہاد کے میدان میں. عمر بن جموح رضی اللہ تعالیٰ ایک پاؤں کٹا ہوا ہے, بیساکھی کے سہارے سے چلتے ہیں, ایک پاؤں پہ چلتے ہیں. جنگ احد میں جب نام لکھا جا رہا ہے, بیٹوں سے کہتے ہیں تمہارے ابو معذور ہیں وہ نہیں جا سکتے. بیٹا کہتا ہے ابا جان آپ کا نام نہیں لکھا گیا ہے, آپ معذور ہیں, ایک ٹانگ سے چلتے ہیں. باپ ناراض ہو جاتا ہے, تو کیا کہہ رہا ہے. نبی اکرم کے پاس جاتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمر بن جموح کے ایک ٹانگ کو مت دیکھیے, اللہ نے چاہا تو اسی ایک ٹانگ پہ عمر بن جموح وہ کارنامہ کرے گا جو کسی نے نہیں کیا ہوگا. یہ نوبت تھی. اتنی مجبوری کے باوجود, اتنی معذوری کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پر کلمہ پڑھ لیا, بیعت کر لیا, مجلس میں آ کر شریک ہو گئے, بیٹھ گئے. دنیا چھوڑنا پسند ہے لیکن نبی کا ساتھ چھوڑنا پسند نہیں. یہ کس وجہ سے؟ نرم زبانی کی وجہ سے, نرم طبیعت کی وجہ سے, نرم مزاج کی وجہ سے, اخلاق کی وجہ سے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں, بخاری اور مسلم شریف کی حدیث ہے کہ میں اور کچھ لوگ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں تھے, دور سے ایک شخص آتا ہوا دکھائی دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عائشہ اس آدمی کو دیکھ لو جو آ رہا ہے, یہ اپنے قبیلے کا سب سے بڑا شیطان ہے, بہت بڑا شری انسان ہے, لوگ اس کی بدتمیزی سے تنگ آ کر اس سے بھاگتے ہیں. اما عائشہ کہتی ہے میں نے دیکھ لیا, پہچان لیا. کچھ دیر کے بعد دروازے پہ دستک ہوتی ہے, دروازہ کھولا جاتا ہے, تو اما عائشہ کہتی ہے کہ میں دیکھتی ہوں کہ وہی انسان جس کے بارے میں نبی اکرم نے کہا تھا کہ یہ شیطان ہے اپنے قبیلے کا, وہ ہمارے گھر میں داخل ہونا چاہتا ہے. اما عائشہ کہتی ہے میں ڈر گیا کہیں یہاں بھی کوئی فتنہ نہ پیدا کر دے. اللہ کے رسول نے مجھے کہا اندر چلی جاؤ, اور جو لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے اس شر انسان کے آنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب کو چھوڑ دیا اور اس کی طرف پوری طرح سے متوجہ ہو گئے, پورا دھیان اسی کی طرف دینے لگے. کیا حال ہے, گھر والوں کا کیا حال ہے, کیسے آنا ہوا, آپ ٹھیک ہیں, آپ کی طبیعت ٹھیک ہے, کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ اس طرح سے نرم مزاجی سے, اچھے اخلاق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی سے بات کر رہے ہیں. کچھ دیر کے بعد جب وہ آدمی چلا گیا, اما عائشہ باہر نکلی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تو کہا تھا کہ یہ بہت بڑا شیطان انسان ہے, بدماش ہے, آپ کو تو اس کو پھٹکار لگانی چاہیے, ڈانٹنا چاہیے, برا بھلا کہنا چاہیے, اور آپ نے اتنے پیار سے اور اتنے اچھے اخلاق سے اس بدتمیز آدمی سے بات کیا آپ نے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عائشہ تم میرے ساتھ اتنے دنوں سے ہو, کیا آج تک تم نے مجھے بد اخلاق پایا, بد زبان پایا, بد مزاج پایا؟ آج تک تم نے میری زبان سے کسی کو لان تان کرتے ہوئے پایا, کسی کے بارے میں گالی سنی؟ لا لا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں, آپ کی زبان سے تو ہمیشہ اچھے الفاظ ہی نکلتے رہیں, چاہے وہ دوست ہو یا دشمن. کہا اے عائشہ
ये जो आदमी आया था मेरे पास, जानती हो ये कौन था? ये सिर्फ बदमाश ही नहीं था, बदतमीज ही नहीं था, शैतान ही नहीं था, मुनाफिक था। ये कौन था? मुनाफिक था। अंदर से कुछ, बाहर कुछ। और जिस तरह यहूदो नसारा सामने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करते थे, मुखालफत करते थे, ये मुनाफिक उससे भी सख्त थे, पीठ के पीछे से वार किया करते थे। आयशा, ये मुनाफिक था। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं आयशा, मैंने इससे मर्तबा के एतबार से, दर्जात के एतबार से, वो इंसान अल्लाह की नज़र में सबसे ज़्यादा गिरा हुआ होगा, अल्लाह की नज़र में सबसे ज़्यादा घटिया होगा, जिसकी ज़ुबान से तंग आकर लोग उससे मिलना छोड़ दे, उसका साथ छोड़ दे। आयशा, मैंने इसीलिए इससे प्यार से बात की, ये मुनाफिक था, हो सकता है मेरा दुश्मन है, यहाँ से जाने के बाद मेरी बुराई करे, इस्लाम का दुश्मन है, इस्लाम के बारे में गलत बयानी करे, लेकिन इसकी शरारत को आयशा मैंने यहीं दफन कर दिया प्यार से बात करके। अब बाहर जाने के बाद अगर ये इस्लाम की तारीफ नहीं करेगा तो कम से कम इस्लाम के बारे में कुछ गलत बयानी भी नहीं करेगा। तो मसला क्या निकला? बुराई से नफरत करनी है, बुराई करने वाले से नफरत नहीं करनी है। जो गलत कर रहा है, जो गलत है उससे नफरत करनी है, जो गलत कर रहा है, गलत करने वाला है, उस इंसान से नफरत नहीं करना है। अगर आप उस इंसान से नफरत करने लग जाएंगे, अगर आप उस इंसान से बदजन हो जाएंगे, तो आपकी बात का उस पे असर नहीं होगा, ना तो वो आपकी बात मानेगा, बल्कि आपका दुश्मन बन जाएगा। अल्लामा इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती आज़म, उनके बारे में लिखने वालों ने लिखा है, एक शख्स उनसे मसला मालूम करने के लिए आया। जब मसला मालूम करने के लिए आया तो बीड़ी पिए हुआ था, बीड़ी पिए हुआ था। घर में दाखिल होने से पहले बीड़ी बाहर फेंक दी। इब्ने बाज रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक आते हैं, बैठता है वो शख्स और मसला मालूम करता है, ये है वो है। जब वो बोल रहा है उसके मुंह से बीड़ी की बदबू आ रही थी। शेख इब्ने बाज रहमतुल्लाह अलैह उसकी बातों को ध्यान से सुन भी रहे हैं और कह रहे हैं, गफर अल्लाहु लक, गफर अल्लाहु लक, गफर अल्लाहु लक, हाँ बात ठीक है, बात ठीक है, अल्लाह आपकी मगफरत करे, बात ठीक है, अल्लाह आपकी मगफरत करे, आप सही कह रहे हैं, अल्लाह आपकी मगफरत करे। वो इंसान बात करते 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 चौंका, क्या बात है, मुझसे बात कर रहे हैं आप, बात मगफरत की नहीं आ रही और मेरे लिए मगफरत की दुआ कर रहे हैं। वो इंसान भाप गया, अच्छा ये बात है, मैं बीड़ी पीकर आया हुआ हूँ, हो सकता है मेरे मुंह से बीड़ी की बू आ रही है, इसीलिए वो इंसान अपनी गलती पर नादिम हुआ। और लिखने वालों ने लिखा है कि उसी महफिल में, उसी मजलिस में, उसी वक्त उसने तौबा किया और शेख से वादा किया, बैत की कि आज के बाद से कभी बीड़ी को हाथ नहीं लगाऊँ। देखिए, ये था अंदाज़े बयान और ये था नरम मिजाजी, नरम दिली। सामने वाले की इस्लाह भी हो गई, उसको बुरा भी नहीं लगा। और हमारा हाल ये है कि न जाने मौका मिले तो सर फाड़ दे, पांव तोड़ दे। अगर ये अंदाज रहा, ये हाल रहा, सामने वाला पे ना तो आपकी बातों का असर होगा बल्कि आपका दुश्मन होगा। तो नर्म मिजाजी, नर्म दिली अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद है। और जो नर्म मिजाजी से काम नहीं लेता, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इन्नल्लाह युबग़िज़ु कुल्ला जाज़रीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर जाज़री को नापसंद करता है। पहला इंसान। दूसरा इंसान जवाज़िन, जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन नफरत करता है। जवाज़िन, जवाज़िन कौन सा इंसान? निहायत ही कंजूस, बखील, बखालत की जो हद हो सकती है सारी हदों को पार कर दे। माल दौलत की मोहब्बत में जमा करने की फिक्र तो हो, लेकिन अगर खर्च करने की नौबत आती है तो जान निकलने लगती है, जान निकल जाए। जब बखालत की ये हालत हो जाए तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, कुल्ला जवाज़िन, अल्लाह रब्बुल आलमीन बखील को, कंजूस को, हरीस को, लालची को नापसंद नहीं करता है। जो
گن گن کر رکھے، جو تجوری بھر کر رکھے۔ اللہ رب العالمین نے مال دیا ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے، اس میں جس کا حق ہے اس کا حق ادا نہیں کیا، یہاں تک کہ اپنی جان پر بھی خرچ نہیں کیا، اپنے بچوں پر بھی خرچ کرنے میں جان نکل جائے۔ غربا، فقراء اور مساکین کی بات تو چھوڑ دیجئے، سورہ حمزہ کی تلاوت کر لیے، جا کے پڑھی، اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، الذی جمع مالا وعددا، ویل ہے، ہلاکت ہے اس کے لیے جس نے مال جمع کیا اور گن گن کر رکھا، یحسب ان مالہ وخلدا، اور اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ یہ مال ہمیں ہمیشہ زندہ رکھے گا، کلا لینبذن فی الحطما، ہرگز نہیں، اس کا مال تو حطما میں پھینک دیا جائے گا۔ وما ادراک ما الحطما، اور اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نہیں جانتے حطما کیا ہے؟ نار اللہ الموقدا، اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے، التی تطلع علی الافدا، جو انسان کے دلوں تک پہنچ جائے گی، انہا علیہم موصدا، انسان کو چاروں طرف سے آگ گھیر لے گی، فی عمد ممددا، بڑے بڑے ستونوں میں، لمبے لمبے ستونوں میں۔ جا کر اس کی تفسیر پڑھ لیجئے، لکھنے والوں نے لکھا ہے، مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ جو حطما آگ، اور جو بخیل قسم کا جو انسان ہوگا، اللہ رب العالمین نے فرمایا، مفسرین کے نام لکھا ہے کہ اس کے پاؤں سے آگ لگنا شروع ہوگی، آگ اس کے پاؤں کو جلانا شروع ہوگی، اور اس کے بعد اس کے سینوں تک آ جائے گی، اس کے دل تک پہنچ جائے گی، پھر واپس چلی جائے گی، اور وہ جس جگہ میں ہوگا وہ جگہ اس کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ جو دروازہ ہوگا، جو ستون ہوں گے، مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ وہ آگ کے لمبے لمبے بڑے بڑے ستون ہوں گے، دروازے بند کر دیے جائیں گے، نہ کوئی کھڑکی ہوگی، نہ کوئی روشن دان ہوگا جہاں سے ہوا آئے یا جہاں سے وہاں کی گرمی باہر نکلے، وہ انسان اسی میں جلتا رہے گا، مرتا رہے گا، تڑپتا رہے گا، لیکن یہی مال جس کو گن گن کر رکھا، گن گن کر رکھا، اپنے اولاد پر بھی خرچ نہیں کیا، غربا اور مساکین کا بھی حق ادا نہیں کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب یہ نوبت آ جائے تو اللہ رب العالمین جواز کو، بخیل کو، کنجوس کو ناپسند کرتا ہے، پسند نہیں کرتا۔ اور تیسری قسم، سخابن فی الاسواد، شور مچانے والا، بات کچھ بھی نہیں ہے، اپنی دادا گیری ثابت کرنے کے لیے شور مچانے والا، چیخنے والا، گھر میں ذرا سی بات ہوئی، اتنا شور مچایا پورا پڑوسی جمع ہو گیا، باہر کوئی بات ہوئی، شور مچانا شروع کیا، پورے علاقے کے لوگ جمع ہو گئے۔ شور مچانے والا اللہ کو پسند نہیں ہے۔ لقمان حکیم کی وہ نصیحت یاد کیجئے جو انہوں نے اپنے بیٹوں کو کی تھی، کیا تھی؟ وَقْصِدْ فِي مَشْيِكْ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكْ، اے میرے بیٹے، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرنا، زیادہ فخر کر کے، سینہ چوڑا کر کے مت چلنا۔ وَقْصِدْ فِي مَشْيِكْ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكْ، اور اپنی آواز کو ذرا پست رکھنا، نرم رکھنا، نرم مزاجی سے بات کرنا، چیخ کر بات کرنا یہ کوئی کمال نہیں ہے، شور مچا دینا یہ کوئی کمال نہیں ہے۔ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، سب سے اونچی آواز چیخنے کے اعتبار سے، چلانے کے اعتبار سے، سب سے اونچی آواز کس کی ہوتی ہے؟ گدھے کی ہوتی ہے۔ اگر یہ کمال ہوتا تو سب سے بڑا کمال گدھے کا تھا، لیکن سب سے زیادہ مکروہ آواز، بری آواز جو انسانوں کو لگتی ہے، وہ گدھے کی ہوتی ہے۔ تو زیادہ چیخنا، چلانا، شور مچانا یہ کوئی بہادری نہیں ہے، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے، یہ جہالت ہے، بے وقوفی ہے۔ اور سخابن فی الاسباد، چیخنے والے کو، چلانے والے کو اللہ رب العالمین پسند نہیں کرتا۔ چوتھا آدمی، جیفتم باللیل وحمارم بالنہار، جیفتم باللیل وحمارم بالنہار، دن بھر ادھر سے ادھر، یہ بھی کر لو، وہ بھی کر لو، لگا ہوا ہے کام کاج میں، مسجد سے اذان دی جاتی ہے، مؤذن نے پکارا، حی علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، جس طرح گدھا سننے کے بعد بھی اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا، اذان ہو رہی ہے یا گانے کی آواز ہے،
اسی طرح یہ انسان ہے کام میں لگا ہوا ہے, اذان ہو رہی ہے, حی علی الصلاح, مؤذن نے پکار لگائی آؤ نماز کی طرف, اور یہ بھی جانور بن کے اپنے کام میں لگا ہوا ہے, اس کو بھی کوئی اثر نہیں, اپنا کام چھوڑنے کی نوبت نہیں, دن بھر گدھے کی طرح محنت کر رہا ہے. وجیفتم باللیل, اور شام ہوئی, کام کر کے تھک گیا, آ کر اپنے بستر پہ سو گیا. دن بھر دنیا میں لگا رہا, تھک گیا, اور رات کو آ کر بستر پہ سو گیا. نہ اللہ کا حق ادا کیا, نہ بندوں کا حق ادا کیا, نماز کی توفیق نہیں ہوئی. جب یہ عالم ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسے آدمی کو اللہ رب العالمین ناپسند کرتا ہے. اور پانچواں اور لاسٹ آدمی, اللہ کے رسول نے فرمایا, عالم بامور الدنیا و جاہل بامور الاخرہ, دنیا کے بارے میں تو بہت ساری جانکاری ہو, دنیا کی ساری ڈگریاں ہو, پی ایچ ڈی بھی کر لیا, سائنسداں بھی بن گیا, پروفیسر بھی بن گیا, انجینئر بھی بن گیا, دنیا کی ساری ڈگری, دنیا حاصل کرنے کے سارے طریقے, وجاہل بامور الاخرہ, اور آخرت کے بارے میں بالکل جاہل, پسڈی زیرو, کچھ بھی نہیں, جو ضروری مسائل ہے اس سے بھی نا بلد ہے, اس سے بھی نا آشنا ہے, نماز پڑھنے کے جو ضروری مسائل ہے اس سے بھی نا آشنا ہے. اور دنیا کے معاملے میں لے لیجئے, مثال دی جاتی ہے, فلاں صاحب سے جا کر کے پوچھو کیسے کرنا ہے, اور آخرت میں بالکل زیرو. اور پھر شکایت یہ ہے کہ صاحب کاروبار نہیں چلتا, دعا کر دیجئے کام نہیں ہو رہا. ارے کام کیسے ہوگا, اللہ رب العالمین نے جو طریقے بتلائے ہیں, جو راستے بتلائے ہیں, آپ نے اس راستوں کو اختیار کیا؟ دکان میں بیٹھے ہوئے ہیں, کسٹمر نہیں ہے, ہمارا کام کیا ہے؟ موبائل دیکھ رہے ہیں, ہماری زبان پہ اللہ کا ذکر ہے. اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا اپنے نبی کو, فعارض عمن تولا عن ذکرنا, اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جو ہمارے ذکر سے اعراض کر رہا ہے, جو ہمارے ذکر سے منہ پھیرے ہوا ہے, آپ ان سے بھی اعراض کیجیے, آپ ان سے الگ ہو جائیں. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے اپنے نبی سے, حالانکہ نبی کو حکم یہ ہے اور نبی کی تعلیم یہ ہے, ملاؤ, آپس میں جوڑو, لیکن وہ انسان جو اللہ کے حق کو ادا نہیں کر رہا ہے, اللہ کے ذکر سے ہٹا ہوا ہے, اللہ کے ذکر سے اعراض کر رہا ہے, اللہ رب العالمین نے فرمایا, فعارض امن تولا عن ذکرنا, جو ہمارے ذکر سے اعراض کیا ہوا ہے, آپ ان سے اعراض کر لیجئے. ولم یرید الا الحیات الدنیا, اس کی چاہت تو صرف دنیاوی زندگی ہے, ذالک مبلغهم من العلم, اور اس کے علم کی انتہا بھی صرف دنیا ہے, یہ جو علم سیکھا ہے وہ بھی صرف دنیاوی علم ہے, اور یہ چاہتا بھی صرف دنیا کو ہے. جب حالت ایسی ہے, فعارض من تولا ذکرنا, تو ہمارے ذکر سے اعراض, جو ہمارے ذکر سے اعراض کرے آپ اس سے بھی اعراض کریں. کیا ہمارا یہ حال ہے؟ جو اسلام کے موٹے موٹے ضروری مسائل ہیں ہمیں وہ معلوم نہیں, اور ہماری ناواقفیت کی وجہ سے, ہمارے اعمال کی وجہ سے دوسرے لوگ دیکھ کر کے آج ہماری شریعت کا مذاق اڑاتے ہیں. ہماری ناواقفیت کی وجہ سے آج طلاق کا کیا مسئلہ چل رہا ہے؟ ہمیں اب وہ سکھائیں گے جن کو پیشاب کرنے کا طریقہ نہیں آتا, وہ ہمیں طلاق کا مسئلہ سکھا رہے ہیں, ہے نا شرمندگی کی بات. جن کے یہاں عورتوں پہ اتنے مظالم ہیں اس کی کوئی انتہا ہی نہیں, شوہر کی وفات کے بعد عورت کو زندہ رہنے کا حق جن کے یہاں نہیں تھا, وہ ہمیں بتائیں گے طلاق کا طریقہ, وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں. اس کا ذمہ دار کون؟ ہم مسلمان خود. وہ نہیں ذمہ دار ہیں, ان کا تو کام ہے, وہ تو اسلام میں داخل نہیں ہوئے, اسلام کے باہر ہی ہیں اور اسلام کا مذاق اڑا رہے ہیں. مامون رشید کے زمانے کا ایک واقعہ سن لیجئے. وہ بادشاہ ہوا کرتے تھے, ان کے مجلس سارے لوگ, سارے دھرم کے لوگ ہوا کرتے تھے, اور مقابلہ ہوتا تھا, ہر شخص ایک دوسرے پہ اعراض کرتا تھا, محفل لگی ہوئی ہے, مجلس لگی ہوئی ہے, ایک عیسائی عالم کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے, دیکھو جی لوگ کہتے ہیں کہ اسلام مکمل ہو گیا, اسلام مکمل ہو گیا, اسلام کی تعلیم مکمل ہو گئی, میں آج یہ ثابت کر دوں گا کہ اسلام مکمل نہیں ہوا, اسلام ناقص ہے. محفل میں سناٹا چھا گیا, یہ کیسا کہہ رہا ہے کہ اسلام نامکمل ہے, اسلام مکمل نہیں ہوا,
کہہ رہا جی میں ثابت کروں گا کہ اسلام مکمل نہیں ہے. کھڑا ہوتا ہے, کہتا ہے کہو کیا کہنا ہے. کہتا ہے دیکھیے جی اسلام میں ساری چیزیں تو ہے لیکن دوائی اور علاج و معالجہ کے بارے میں یہ لوگ ہمارے محتاج ہیں, دوسرے مذہب والوں کے محتاج ہیں, ان کے اسلام میں یہ نہیں ہے دوائی اور علاج کا طریقہ. سارے لوگ کہہ رہے یار بات تو صحیح ہے. ایک عالم وہاں بیٹھے ہیں, کھڑے ہوتے ہیں, ارے بے وقوف تو نے اسلام پڑھا ہے, اسلام کی جانکاری لی ہے کہ تو کہہ رہا ہے اسلام مکمل نہیں ہوا. سن بے ایمان کہیں کا غلط بیانی کر رہا ہے. کہا یہ بتا بیماری شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ کہا پیٹ سے. پیٹ سے شروع ہوتی ہے نا. بیمار ہونے کے بعد تم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو, ڈاکٹر تم کو علاج بتلاتا ہے. سن ہمارے نبی نے کیا تعلیم دی ہے. ہمارا اسلام کہتا ہے کہ جب کھانا کھانے لگو پیٹ کے تین حصے کر لو, ایک میں کھانا کھاؤ, دوسرے میں پانی پینے کے لیے, تیسرے میں سانس لینے کے لیے, ذکر و اذکار کرنے کے لیے. جب یہ عالم ہوگا تو بیمار کیوں ہوگا؟ دوسرا عیسائی عالم وہاں بیٹھا ہوا ہے جو جج بنا ہوا تھا, کھڑا ہوتا ہے کہتا ہے لوگوں اللہ کی قسم اگر یہ نبی کی حدیث ہے, اگر یہ نبی کی بات ہے تو میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اگر یہ حدیث ان لوگوں کو مل گئی ہوتی جن لوگوں نے دوائی کا ایجاد کیا ہے تو ان کو دوائی ایجاد کرنے کی نوبت ہی نہیں آتی. یہ ہے اسلام. اسلام میں آیا ہی نہیں, اسلام میں داخل ہوا نہیں, اسلام پڑھا ہی نہیں اور اسلام پہ اعتراض کر رہا ہے. اس کی ایک وجہ آج ہم بھی ہیں, ہمارے اعمال ہیں, ہمیں اسلام کی صحیح تعلیم معلوم نہیں. اور جو لوگ شریعت کے ٹھیکے دار بن کر بیٹھے ہیں, قرآن اور حدیث کا پورا واضح مفہوم, واضح آیت, واضح حدیث ہے اور پھر بھی ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نے حدیث کو بھی قرآن کو بھی اپنے اماموں کے تابع کر دیا کہ امام صاحب کے سامنے حدیث تو رہی ہوگی, انہوں نے عمل نہیں کیا, ضرور کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی. یہ سب تاویل ہے اور اسی تاویل کا آج لوگ غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ وہ ہمیں بتائیں گے طلاق کیسے دینا ہے, طلاق کرو گے تو یہ ہوگا. اگر ہم نے قرآن پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو پڑھ کر اس پر عمل کر لیا ہوتا تو اسلام کی شریعت کو بدلنے کی بات تو دور, کوئی جھانکنے کی کوشش بھی نہیں کرتا. تو بس گزارش اس بات کی ہے کہ ہمیں تعلیم خود حاصل کرنی ہے اپنے بچوں. اور ہمارے یہاں ایک یہ بھی حال بڑا ہوا ہے, جو بچہ پڑھنے میں لکھنے میں ذہین ہے نا اچھے اسکول میں لگا دو, جو پھسڈی ہے پچھڑا ہوا ہے ذہن ذرا کمزور ہے ڈال دو مدرسے میں مولوی بن جائے گا. یہ ہمارا حال, یہ ہماری سمجھ. خود اسلام سے نہ بلد ہیں, نہ آشنا ہے, اپنے بچوں کو نہ بلد کیے ہوئے ہیں. خود اسلام کی تعلیم سے جڑیے, سیکھیے اور اپنے بچوں کو سکھلائیے, تب آپ کا بھی اور ہمارے اسلام کا بھی اس کی بھی حفاظت ہوگی. ورنہ آج یہ ہے کل کچھ اور مسئلہ اٹھ کر کھڑا ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو, اللہ خوش ہو, اور ایسے کام سے بچا کر رکھے جس سے اللہ ناراض ہو. وما علی